आदाब दोस्तों, मैं हूं यम वाजिद। आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। आज की बात में आज हम बात करेंगे शहर हैदराबाद के मुख्तलिफ इलाकों में होने वाले कत्ल व इक़दाम कत्ल के वाक़ये पर। आपको बता दूं कि मुरादनगर में पेश आए इक़दाम कत्ल की वारदात में 3 नौजवान शदीद तौर पर जख्मी हो गए हैं। आजकल नौजवान लड़ रहे हैं, एक दूसरे से भिड़ रहे हैं, कोई किसी को कत्ल कर रहा है, कोई जेल जा रहा है, तो कोई जख्मी हालत में उस्मानिया दवाखाने में पड़ा किराह रहा है, और कोई जख्मों से जांबर न होते हुए दुनिया सुधार जा रहा है। ऐसे हालात में मैं आपको बता दूं कि मुख्तलिफ मोहल्ले जात में नौजवान एक जगह जमा होते हैं, कोई चबूतरे गर्म कर रहा होता है, कोई किसी बात पर एक दूसरे से लड़ने और भिड़ने के लिए तैयार हो जाता है, और नौजवानों का ग्रुप इन दिनों एक दूसरे पर हमला करने लगा है। और ये हमले इस शिद्दत के साथ किए जा रहे हैं कि कई लोग नौजवान दुनिया सुधारने पर मजबूर हो गए हैं। क्या है ये मामला, आइए देखते हैं हमारे नुमाइंदे जासिम जाबरी की ये खास रिपोर्ट। इन दिनों शहर हैदराबाद में जराइम का गिराफ बढ़ता जा रहा है। ख़ास तौर पर मुस्लिम मोहल्ले जात में नौजवान एक दूसरे पर हमले करते हुए गिरफ्तार हो रहे हैं। अब इसकी वजूहात बहुत सी हैं, इसलिए ऐसे वाक़यात को मुकम्मल तौर पर रोका नहीं जा सकता। ताहम इसकी शरह में किसी हद तक कमी ज़रूर की जा सकती है। रियासती हुकूमत जराइम पर काबू पाने के लिए दावे और बातें तो बहुत करती है। वज़ीर दाखिला महमूद अली कहते हैं कि तेलंगाना की पुलिस देश की सबसे काबिल और दयानतदार है, लेकिन फिर भी पुलिस की आंख के नीचे जराइम की शरह आज भी तशवीशनाक हद तक ज़्यादा है। शहर हैदराबाद का खाका अगर हम खींचें तो हमें लगेगा कि यहाँ जराइम करने वालों में हर किस्म के अफराद बिला इम्तियाज़ जिन्स व उम्र शामिल हैं, लेकिन गुज़िश्ता चंद सालों से नौजवानों में जराइम की शरह बढ़ रही है। अब इनमें जराइम की जानिब रुझान पैदा करने में बहुत से अवामिल शामिल हैं, जिनमें सबसे पहले वालिदैन की परवरिश। आज हमारा माहौल एकाएक नहीं बल्कि आहिस्ता आहिस्ता बदल गया है। नौजवान अब घरों को 8 बजे आने के बजाय 1 या 2 बजे लौटते हैं। वालिदैन ऐसे में उन्हें डांट भी नहीं पाते। अगर दूसरे दिन वो अपने लड़कों से पूछें कि इतनी रात तक तुम कहाँ थे, तो बच्चे यही कहेंगे कि बाहर चबूतरे गर्म कर रहे थे। अब वालिदैन इस गलतफहमी में मुब्तला हो जाते हैं कि चलो हमारे बच्चे तो मोहल्ले ही में थे, लेकिन कोई बाप यहाँ अपने बच्चे से ये नहीं पूछता कि घर के सामने वाले चबूतरे पर क्यों बैठा था, घर के अंदर भी तो बैठ सकता था। अब यही बैठना धीरे धीरे एक रवाज बन गया। एक वक्त था कि हैदराबाद की बहारें और रौनकें अपना रंग दिखाती थीं। यहाँ की फ़ज़ाएँ भी शोख व चंचल हुआ करती थीं। यहाँ भी रंग व नूर की बरसातें क़यामत ख़ैज़ गर्मी में दिलों में ठंडक को राहत डाल दिया करती थीं। शहरी अमन व अमान के साए में ख़ुद को महफूज तस्वुर करते थे, लेकिन ये चबूतरा कल्चर ही है जिसकी वजह से आए दिन कोई ना कोई झगड़ा हो जाता है, और वक्तन फ़ौक्तन खून की होली का सिलसिला एक अलग रीत बनती जा रही है। गली मोहल्ले में चबूतरे गर्म करने वालों पर पुलिस ने चबूतरा मिशन का आगाज़ करते हुए कार्रवाई ज़रूर की है, लेकिन इसके खातिर खा नताइज बरामद ना हो सके, और चबूतरे अभी भी रोज़ाना आबाद हो रहे हैं। और इन्हीं चबूतरों पर कभी नौजवान खून की होली खेलते दिखाई देते हैं। ऐसे कई नौजवान अब जेल में हैं, तो कई अदालतों के चक्कर काट रहे हैं। दरअसल हम ख्वाब देखते हैं हयात जावेदानी का, जो मिसल सागर खलब इंसानी में जवार भाटा पैदा करते हैं, और जिसकी बेहद वो बेहिसाब मौजें वक्त और तकदीर की संगलाख चट्टानों से टकराती रहती हैं, लेकिन इस ख्वाब को बिलाखिर मौत के होंठों पर बोसा देना पड़ता है। हयात जावेदा के हुसूल की यही ख्वाहिश कबूतर को उस वक्त आंखें बंद करने पर मजबूर कर देती है जब उसका सामना बिल्ली से होता है, लेकिन ये कभी नहीं हुआ कि वो बिल्ली के खूनी पंजे इस्तिबदाद से बच जाए। अब चबूतरों पर बैठने वाले या तो बहस व मुबाहसे में मसरूफ़ रहते हैं, कोई अपनी दास्तान सुना रहा होता है तो कोई उसे सुन रहा होता।
یا پھر سبھی اپنے اپنے فونز میں مصروف رہتے ہیں۔ غلطی سے اگر کسی کے منہ سے کچھ نکل جائے تو بس پھر کیا ہے، ایک دوسرے میں جھگڑا شروع ہو جاتا ہے، اس کے بعد ہتھیار باہر آ جاتے ہیں۔ ایسا ہی ایک واقعہ آصف نگر پولیس اسٹیشن حدود میں پیش آیا۔ بتایا جاتا ہے کہ لطیف، احمد، اکمل اور امان کے ساتھ دیگر متعدد نوجوانوں نے مل کر دیگر 3 نوجوانوں پر تلوار سے حملہ کر دیا۔ عینی شاہدین نے بتایا ہے کہ یہ حملہ پرانی مخاصمت کی اہم وجہ ہے، جبکہ کئی افراد نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ لوگ آپس میں دوست ہیں اور رات بھر محلے میں گھوم گھوم کر اوقات خراب کرتے ہیں۔ آنے جانے والوں سے الجھنا ان کا محبوب مشغلہ ہے۔ اب یہاں جن پر حملہ ہوا ہے ان کے نام ہیں امروز، حامد اور شعیب، جنہیں حملے کے فوری بعد دواخانہ عثمانیہ منتقل کر دیا گیا ہے، جن میں ڈاکٹروں نے 2 کی حالت کو تشویشناک بتایا ہے۔ آپ کے اسکرین پر موجود اس نوجوان کی تصویر دیکھیے، یہ کس طرح دلیری اور فخر کے ساتھ سگریٹ اپنے ہونٹوں میں دبا رہا ہے۔ یہ اکمل ہے اور دوسرا شخص لطیف، جنہوں نے تیز دھاری ہتھیار اور ہاکی اسٹک سے تینوں نوجوانوں پر حملہ کرتے ہوئے راہ فرار اختیار کر لی۔ بتایا گیا ہے کہ کسی معمولی سی بات کو لے کر ان کے درمیان بحث ہوئی تھی، جبکہ زخمی افراد کے سرپرستوں کا کہنا ہے کہ بچوں کے درمیان کوئی آپسی مخاصمت نہیں تھی۔ حملہ آور نشے کی حالت میں تھے اور انہوں نے بذریعہ فون بچوں کو باہر طلب کرتے ہوئے ان پر حملہ کر دیا۔ اب حملہ ہو گیا اور نوجوانوں نے یہ ثابت کر دیا کہ وہ بد اخلاقی کی اونچی سیڑھی پر سوار ہو گئے ہیں، اور یہ ایک ناقابل تردید حقیقت ہے کہ اخلاقی بگاڑ آج ہماری زندگی کے ہر شعبے میں داخل ہو چکا ہے۔ معاملہ عبادت کا ہو یا معاملات کا، حقوق و فرائض ہوں یا تعلیم و تربیت، امانت، دیانت، صدقہ اور ان جیسی دیگر اعلیٰ اقدار کا ہم میں فقدان ہے، اور ہم ہیں کہ آپس میں لڑے جا رہے ہیں، مرے جا رہے ہیں، یا پھر جیل کی سلاخوں کے پیچھے جا کر غنڈہ کہلانے لگے ہیں۔ اگر ایسا ہی رہا تو ہمارا مستقبل قریب یا بعید میں خون کو خون سے دھونے جیسا ہو جائے گا، اور ہمارے نوجوانوں کا حال بھی برا، بہت برا ہوگا۔ یہاں کہنے والی بات یہ ہے کہ کسی پر حملہ کرنا یا جان سے مارنے کی کوشش کرنا یہ سب حیوانوں کا کام ہے۔ انسانیت کا عام پیغام محبت ہے، جسے جتنا پھیلایا جائے وہ اتنا ہی پھیلتا جائے گا۔ آپسی لڑائی میں نقصان ہر دو کا ہوگا۔ اگر آپ طاقت کے جام میں اندھے، بہرے اور حیوان ہو گئے ہیں اور اپنی زندگی سے آپ کو کوئی لینا دینا نہیں، تو پھر آپ کو انسانیت کے لیے خطرہ سمجھا جائے گا۔ اسی لیے میں کہتا ہوں، اگر تمہارے اندر لگن اور محنت کا جذبہ نہیں تو بہتر ہے کہ تم سب کچھ ترک کر کے کسی مسجد، مندر یا درگاہ کے دروازے پر بیٹھ کر ان لوگوں سے بھیک مانگو جو لگن سے اپنے کام میں مگن ہیں۔ ایسے لوگوں کے لیے کہا جاتا ہے کہ جس قوم کے ہاتھ میں کشکول گدائی ہو، اسے اپنے انّداتا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کا کوئی حق نہیں ہوتا۔ مگر یہاں سوال یہ ہے کہ کشکول گدائی تھامنے کی ذمہ دار قوم ہے یا پھر وہ نوجوان جن کے ہاتھ خون آلود ہیں۔ اب یہاں یہ کہنا بے جانا ہوگا کہ ہر طرف ظلم و ناانصافی کا دور دورہ ہے۔ لوگ معاشرے کا درد اور اجتماعی خیر کی فکر سے خالی اپنی ذات اور اپنے مفادات کے اسیر ہو چکے ہیں۔ یہ وہ صورتحال ہے جس پر ہر شخص کف افسوس ملتا ہوا نظر آتا ہے۔ دراصل ایسے واقعات کے اصل ذمہ دار نوجوانوں سے زیادہ ان کے سرپرست ہیں، جن میں اسلامی تعلیمات کا فقدان ہے اور ان کی اولاد ان تعلیمات سے ناواقف ہے۔ اسی لیے دن رات چبوتروں پر بیٹھنا، فحش فلمیں موبائلز پر دیکھنا، محلے میں آنے جانے والوں پر طعنے کسنا، اور اگر دوسرے محلے کے دوست ان کے محلے میں آ جائیں تو پھر شور شرابہ کرتے ہوئے ادھم مچانا، یہ حرکات اسلامی تعلیمات کا حصہ نہیں۔ ایسی ہی حرکات سے جرائم پھوٹتے ہیں اور ذرا ذرا سی بات پر جھگڑے پرتشدد ہو جاتے ہیں، اور کئی مرتبہ قتل و غارت گری کے واقعات بھی رونما ہو جاتے ہیں۔ اب یہاں نوجوانوں کو سمجھ لینے کی ضرورت ہے کہ ہم ایک دوسرے پر قاتلانہ حملہ کرتے ہوئے خود ہم ہی ہماری نسلوں کو ختم کرنے لگے ہیں۔ اسی لیے اب ہر والد یہ شعر کہنے پر مجبور ہے کہ میرے شہر میں میری نسل کو لوٹنے والوں، میرے شہر میں میری نسل کو لوٹنے والوں، پتہ ہے کس طرح بیٹا جوان ہوتا ہے،